بسم الله الرحمن الرحيم. مطالب الفرقان، سورة الأنفال، آیت نمبر 46. قرآن مجید کی تفسیر خود قرآن مجید سے، علامہ غلام احمد پرویز صاحب، اخذ و تلخیص محمد اکبر دکشت بھارتواج، نظر ثانی ڈاکٹر انعام الحق، ایم فل پی ایچ ڈی اسلامک اسٹڈیز، آیت نمبر 46. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اور اللہ اور رسول نظام خداوندی کی پوری پوری اطاعت کرو، یہ نہ ہو کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑنے لگ جاؤ اور انفرادی مفاد کی خاطر باہمی ٹکراؤ شروع کر دو. ایسا کرو گے تو تمہارے حوصلے پست ہو جائیں گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. اس لیے تم ہمیشہ ثابت قدم رہو اور یاد رکھو، قوانین خداوندی کی تائید و نصرت انہی کے ساتھ ہوتی ہے جو ثابت قدم رہتے ہیں. تنازع کا بنیادی مفہوم، جس کا عملی نتیجہ انسانی صلاحیتوں کو پاش پاش کر دیتا ہے، ولا تنازعوا، سورہ 8 آیت نمبر 46. یہ تنازع عجیب لفظ ہے. ایک ہوا تو یہ ہے کہ ایک رخ پہ چلتی ہے، رخ کا بھی آپ کو پتا ہے اور سمت کا بھی، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مختلف سمتوں سے ہوائیں چلتی ہیں اور جب یہ آپس میں ٹکراتی ہیں تو ایک بگولا بن جاتا ہے اور گولائی میں گھومتا ہے. ہوا کا ایک رخ پر چلنا تو فائدہ مند ہوتا ہے، لیکن بگولا تو تقریب ہے، طوفان ہے، کیونکہ تمام سمتوں کی ہوائیں ایک دوسرے کی قوت کو توڑ رہی ہوتی ہیں. بگولا کی زد میں جو چیز آ جائے وہ اسے اڑا کر دور پھینک دیتا ہے. اس طرح ہواؤں کے ٹکرانے کو عرب النزاع کہتے ہیں. کہا کہ کہیں ایسی صورت نہ پیدا ہو جائے کہ قوانین خداوندی کے سامنے نہ ہونے کی وجہ سے تمہاری سمت ایک نہ رہے اور پھر تمہاری اپنی ہوائیں، قوتیں اور صلاحیتیں دشمن سے ٹکرانے کی بجائے مختلف سمت کی طرف ہو جانے کی وجہ سے بگولے کا رقص بن کے آپس میں ٹکرانے لگے. بگولے کا رقص چند منٹ ہوا میں رہتا ہے، پھر ختم ہو جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ قوانین خداوندی کو اپنے سامنے رکھ کر اپنی صلاحیتوں کو ایک سمت میں رکھ کر دشمن سے ٹکراؤ. فَتَفْشَلُوا، سورہ 8 آیت نمبر 46. النزاع سے تمہاری قوتیں اور صلاحیتیں منتشر ہو کر آپس میں ٹکرائیں گی، تمہاری قوتوں میں استحکام نہیں رہے گا. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، سورہ 8 آیت نمبر 46. تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، یہ ایک محاورہ ہے جس کے معنی ہے تمہارا بھاری بھرکم ہونا ختم ہو جائے گا، تم کمزور ہو جاؤ گے، ہلکے ہو جاؤ گے. وَاصْبِرْ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، سورہ 8 آیت 46. خدا ان کے ساتھ ہوتا ہے جو ثابت قدم ہوتے ہیں. آیت نمبر 47. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِم بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. اور دیکھنا، تم ان لوگوں مشرکین مکہ کی مانند نہ ہو جانا جو اپنے گھروں سے جنگ کے لیے اکڑتے اتراتے ہوئے اور اپنی قوت کی نمود و نمائش کرتے ہوئے نکلے، اور مقصد ان کا یہ تھا کہ لوگوں کو اللہ کی راہ، نظام خداوندی کی طرف آنے سے روکیں. لیکن خدا کا قانون ان کو اور ان کے ہر عمل کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہے. بطرن، اترانا، گھمنڈ کرنا، تکبر اور غرور کرنا، نشہ کی قوت میں بدمست ہونا، یعنی تم میں پترن کی کیفیت نہیں ہونی چاہیے. احتساب خواہش کرتے رہنا چاہیے کہ اب ہم میں کتنی قوت ہے اور کیا کمزوریاں ہیں. وارعاء الناس، سورہ 8 آیت نمبر 47. لوگوں کو دکھانے کے لیے. آیت نمبر 48.
وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. اور یاد کرو جب جنگ پر اکسانے والے شیطان کافروں کے ایک سرگنے نے مسلمانوں پر چڑھ توڑنے کے ان کے پروگرام کو ان کی نگاہ میں بڑا خوشنما بنا کر دکھایا اور کفار کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کہا، آج لوگوں میں کوئی نہیں جو تم پر غالب آ سکے، اور انہیں اپنی حمایت کا بھی یقین دلایا، لیکن جب دونوں لشکر مقابلے کے لیے آمنے سامنے ہوئے تو وہ الٹے پاؤں بھاگ کھڑا ہوا اور صاف کہہ دیا، اے قریش، میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں، میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، یعنی مجھے نظر آ رہا ہے کہ تمہیں شکست ہونے والی ہے، مجھے خدا کی اس جماعت سے بہت ڈر لگتا ہے اور میں جانتا ہوں کہ تمہیں کس قدر سخت سزا ملنے والی ہے. الشیطان، ہمارے ہاں تو شیطان اسی کو کہتے ہیں جو نظر نہیں آتا، لیکن عربوں کے ہاں ہر اس سرغنہ کو، ہر اس سربراہ کو جو تقریبی کاموں کے درپیر رہتا ہو شیطان کہتے ہیں. قریش کے لشکر میں قریش ہی کا ایک قبیلہ ایسا بھی تھا جس سے انہیں خطرہ تھا کہ یہ قبیلہ کہیں ہمارے اوپر حملہ نہ کر دے. اس قبیلے کے سردار نے قریش کے لشکر کو یقین دہانی کرائی کہ نہیں، ایسا نہیں ہوگا، ہم تمہارے خلاف نہیں جائیں گے، ہم تمہارا ساتھ دیں گے. غیر قرآنی لوگ مصلحت کوشیوں کی بنا پر ایک دوسرے کو بھی فریب دے دیا کرتے ہیں. عین میدان جنگ میں یہ قبیلہ قریش کے لشکر سے الگ ہو گیا اور کہا کہ ہمارا تم سے کوئی واسطہ نہیں، حالانکہ اسی قبیلہ کے سردار نے قریش کو جنگ کے لیے بھڑکایا تھا کہ مسلمان تمہارے مقابلے میں نہیں ٹھہر سکیں گے، یقیناً تم ہی غالب آؤ گے. یہ ہے شیطان کا ان کی نگاہ میں بڑا خوشنما بنا کر دکھانا. آیت نمبر 49. اِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ غَرَّ هَؤُلَاءِ دِينُهُمْ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اور جب منافقین اور وہ لوگ جن کی نیت میں خرابی تھی کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے، کہتے ہیں کہ کم تعداد کے باوجود بھی وہ غالب آئیں گے، اور جو لوگ قانون خداوندی کے محکم اور استوار ہونے پر کامل اعتماد رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ خدا کا قانون کیسے غالب آیا کرتا ہے اور اس کی تدبیریں کس قدر محکم ہوتی ہیں. منافقین جانتے ہی نہیں تھے کہ پاکیزگی اور سیرت اپنے اندر کتنی بڑی قوت رکھتی ہے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. سورہ 8 آیت 49. جو لوگ خدا کے قوانین پر بھروسہ رکھتے ہیں پھر وہ دیکھ لیتے ہیں کہ ان قوانین کے اندر قوت بھی کتنی ہے، اور قوت بھی حکمت کے اوپر مبنی ہوتی ہے. خدا کے قوانین یہ کیفیت پیدا کرتے ہیں انسانوں کے اندر. قرآن نے منافقت کو دل کا روگ کہہ کر پکارا ہے، اسی کو عصر حاضر میں نفسیاتی مرض کہا جاتا ہے. ایسے مریضوں کے علاج کے لیے قوانین خداوندی پر کامل یقین اور اعتماد کی ضرورت ہوتی ہے. ویسے بھی نفسیاتی علاج میں مریض کو معالج پر پورا پورا اعتماد ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو تو معالج کچھ نہیں کر سکتا. اسی لیے قرآن جگہ جگہ قوانین خداوندی کی صداقت اور حقیقت پر مکمل اعتماد کرنے پر زور دیتا ہے تاکہ دل کا روگ نکل جائے. منافقین قریش سے کہتے تھے کہ ان مٹھی بھر مسلمانوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈالا ہے جو کہتے ہیں کہ ہم کم ہونے کے باوجود غالب آئیں گے. آیت نمبر 50. وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ
وذوقوا عذاب الحريق. اے مخاطب، ان کفار کی حالت کو تصور میں لاؤ جب ملائکہ میدان جنگ میں مارتے ہوئے ان کے چہروں اور پیٹھوں پر ان کی روح قبض کر رہے ہوں گے اور یہ کہتے ہوئے کہ اب تم اس سوزناک عذاب کا مزہ چکھو جس کی تم ہنسی اڑایا کرتے تھے. خدا کی راہ میں جان دینے والوں اور کفار کی موت میں فرق. خدا کی راہ میں جان دینے والے موت کو گلے سے لگا لیتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ موت مرنا نہیں ہے، حیات جاویدان کا دروازہ ہے جس کے اندر ہم داخل ہو رہے ہیں. اور جب ایک منافق یا کافر کے سامنے موت آتی ہے تو یوں سمجھیے کہ جیسے عذاب دینے والے فرشتے ان کو آگے سے پیچھے سے مار مار کے ان کا کچومر نکال رہے ہوں. کتنا بڑا عذاب ہے جو ان کے اوپر طاری ہوتا ہے. مرنے والا نزا کی جانکنی کے احوال و کیفیات بیان نہیں کر سکتا، لیکن بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ کتنے بڑے عذاب میں مبتلا ہے یہ شخص، اور جس کی کیفیت یہ ہے کہ وہ خدا کے راستے میں جان دے رہا ہے، اسے معلوم ہے کہ یہ ایک فانی سی زندگی ہے جس کے بدلے میں حیات ابدی مجھے میسر آ رہی ہے. ایک کافر کی موت میں اور ایک مومن کی موت میں یہ فرق ہے. آیت نمبر 51. ذلك بما قدمت ایدیکم وان اللہ ليس بظلام للعبید. اے مخالفین، میدان جنگ میں جو تمہارے ساتھ ہوا وہ سب تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے جو تم کرتے رہے ہو. خدا اپنے بندوں پر زیادتی نہیں کیا کرتا. آیت نمبر 52. كدأب آل فرعون والذین من قبلهم كفروا بآیات اللہ فأخذهم اللہ بذنوبهم ان اللہ قوی شدید العقاب. ان مخالف قریش کے ساتھ ویسا ہی معاملہ ہوا جیسا قوم فرعون اور ان لوگوں کے ساتھ ہوا جو پہلے گزر چکے ہیں. انہوں نے قوانین خداوندی سے سرکشی برتی تو خدا کے قانون مکافات نے ان کو ان کے جرائم کی پاداش میں پکڑ لیا. بے شک خدا کا قانون مکافات بڑی قوت والا اور مواخذہ کرنے میں سخت ہے. بے ذنوبہم، ان کے جرائم نے انہیں پکڑ لیا. ذنب جانور کی تم کو کہتے ہیں، جانور جہاں کہیں بھی جائے تم ساتھ لگی رہتی ہے. اس اعتبار سے ذنب ان تہمتوں، الزامات اور جرائم کو بھی کہتے ہیں کہ انسان جہاں بھی جائے یہ اس کے ساتھ چمٹے رہتے ہیں، یہ انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتے. آیت نمبر 53. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. قوم فرعون اور سابقہ اقوام کے ساتھ ایسا کچھ اس لیے ہوا کہ جب خدا زندگی کی خوشگواریاں کسی قوم کو عطا کرتا ہے تو وہ اس قوم کی صلاحیتوں کی بنا پر عطا کرتا ہے، پھر اس قوم کی خوشگوار حالت کو ناخوشگوار حالت سے خدا اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنے اندر کی صالح صلاحیتوں کی بھرپور کیفیت کو خود زائل کر کے تبدیل نہ کر دے. قوموں کے عروج و زوال میں تغیر و تبدل اس خدا کے محکم اصولوں کے مطابق واقع ہوتا ہے جو سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے. مغیرن یا تغیر کے معنی، اونٹ پر سامان کو رسیوں سے باندھا جاتا ہے، اونٹ کے چلنے سے مسلسل حرکت ہوتی ہے اور حرکت سے رسیاں ڈھیلی ہوتی رہتی ہیں. رسیوں کے ڈھیلا ہو جانے کی وجہ سے سامان بھی نیچے گر سکتا ہے اور یوں سامان ٹوٹ ٹوٹ کا شکار بھی ہو سکتا ہے. تو رسیوں کا ڈھیلا ہونا ایسی تبدیلی ہے جس سے تباہی آ سکتی ہے. عرب کرتے یہ تھے کہ وقتاً فوقتاً ڈھیلی رسیوں کو کستے رہتے تھے تاکہ نقصان سے بچا جا سکے. رسیوں کے ڈھیلے ہونے اور انہیں کستے رہنے کو وہ تغیر کہتے تھے. جو قوم اپنے سفر حیات میں قدم قدم پہ یہ دیکھتی رہے کہ قوانین خداوندی سے وابستگی میں کہیں کوئی ڈھیلا پن تو نہیں آ گیا اور پھر اس کو دور بھی کرتی رہتی ہے تو وہ تباہی اور نقصان سے بچ کر اپنی زندگی کا سفر جاری رکھتی ہے. اور جو اپنے اندر ڈھیلے پن کی پرواہ نہیں کرتی تو بالآخر وہ تباہ ہو جاتی ہے.
انسان کے اندر نفسیاتی تغیر کے بغیر خارجی دنیا میں انقلاب ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ خدا کسی قوم کی حالت کو ازبط نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی نفسیات کو خود نہ بدلے۔ سورہ 13 آیت نمبر 11، اگر اندر خوشگوار تبدیلی واقع ہوئی ہے تو خارج میں خوشگواریاں ہوں گی، اور اگر اندر ناخوشگوار تبدیلی واقع ہوئی ہے تو خارج میں ناخوشگواریاں ہوں گی۔ جب تک کسی قوم میں خوشگوار زندگی کو برقرار رکھنے کی صلاحیت موجود ہے، خوشگواریاں اس سے چھینی نہیں جاتی۔ سورہ 8 آیت نمبر 53، اگر اندر کی صلاحیت برقرار نہیں رہتی تو ان کے اعمال کے نتیجے میں آنے والی تباہی کو کوئی روک نہیں سکتا، اور نہ ہی ایسی قوم کا کوئی حامی و مددگار ہوتا ہے۔ سورہ نمبر 13 آیت 11، قرآن خودی کے مسلمان ہونے یا شعور و تحت شعور کے قوانین خداوندی کی طرف جھکاؤ یا انسان کی نفسیات کا اطاعت الہی کی طرف جھکاؤ کو ایمان کی اصطلاح سے تعبیر کرتا ہے۔ مثلا قرآن میں ہے کہ یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے ہیں، ان سے کہہ دو تم ابھی صاحب ایمان نہیں ہوئے، انہیں کہنا چاہیے کہ ہم نے نظام اسلام کی اطاعت قبول کر لی ہے کیونکہ ابھی ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں اترا ہے۔ سورہ 49 آیت نمبر 14، نظریہ کا دل کی گہرائیوں میں اتر جانے کا نام تغیر نفس ہے۔ پہلے جنگ کا جذبہ محرکہ لوٹ کا مال تھا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی الہی کی روشنی میں ان کو سمجھایا کہ اب جذبہ محرکہ اعلائے کلمت الحق ہوگا جس سے تمہاری ذات کی نشو نما ہوگی۔ اس نظریے کو تعلیم و تربیت کے ذریعے مسلمانوں کے دل میں اتار دیا تو تاریخ شاہد ہے کہ اس قوم سے بڑے بڑے حیرت انگیز کارنامے وجود میں آئے۔ قرآن نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ یہ بتایا کہ نمبر 1 کتاب کی تعلیم یعنی قوانین خداوندی کی تعلیم، نمبر 2 قانون کی حکمت کی تعلیم یعنی قوانین کی غرض و غایت کی تعلیم، اور نمبر 3 تزکیہ نفس، اسی کو تطہیر ذات یا انسانی ذات کی نشو نما کہتے ہیں۔ ان تینوں فرائض سے مقصود یہ ہے کہ قرآن کے احکام و ضوابط اور ان کی غرض و غایت کی اس طرح تعلیم دی جائے کہ ان کی اہمیت لوگوں کے دل کی گہرائیوں میں اتر کر جاگزی ہو جائے۔ تعلیم کے دل میں جاگزی ہو جانے سے لوگ قانون اور قانون کی غرض و غایت و مقاصد کو اپنی زندگی کا نصب العین بنا لیں، تب جا کر کہا جائے گا کہ تزکیہ نفس ہو گیا۔ تغیر نفس یا نگاہ کی تبدیلی کی اہمیت سب کے لیے ہے۔ اندر کی نفسیاتی تبدیلی کی وجہ سے ایک گروہ فی سبیل اللہ یعنی اللہ کی راہ میں سرگرم ہوتا ہے تو دوسرا گروہ فی سبیل الطاغوت میں سرگرم ہوتا ہے۔ سیکولرزم وطن پرستی کی تعلیم دیتا ہے، اور یوں قوم وطن پرستی کی نفسیات کے تحت بڑی سے بڑی قربانی دینے پر آمادہ ہو جاتی ہیں۔ یہ سب نفسیاتی تبدیلی کے کارفائے نمایاں ہیں۔ مذہب میں تغیر نفس کے تحت چند حرکات و سکنات کو بجا لانے سے ذاتی اطمینان حاصل ہوتا ہے جو سراسر خود فریبی ہوتی ہے۔ تغیر نفس کے بغیر خارج میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، اس لیے خدا بھی آج خود احوال کو تبدیل نہیں کرتا۔ سورہ 8 آیت نمبر 53، آیت نمبر 54، كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَكُلٌّ كَانُوا ظَالِمِينَ۔ مخالفین کے ساتھ وہی کچھ ہوا جو آل فرعون اور ان لوگوں کو پیش آیا جو ان سے پہلے ہو گزری ہیں۔ انہوں نے اپنے رب کے قوانین کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں ان کے جرائم کے پاداش میں ہلاک کر دیا اور قوم فرعون کو غرق کر دیا، اور یہ تمام اقوام جو تباہ ہوئیں وہی تھیں جنہوں نے ظلم و استبداد پر کمر باندھ رکھی تھی۔ اہلکناہم، انہیں ہم نے ہلاک کر دیا۔ یہ ہلاکت خدا کے قانون مکافات کے ذریعے ہوئی، اس لیے خدا نے ان کی ہلاکت کو اپنی طرف منسوخ کر لیا۔ آیت نمبر 55، ان شر الدواب عند اللہ الذین
الَّذِينَ كَفَرُوا فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ بے شک معیار خداوندی کے مطابق بدترین مخلوق وہ لوگ ہیں جو نمبر ایک قوانین خداوندی سے سرکشی برتتے ہیں اور نمبر دو جن کو جتنا بھی سمجھایا جائے وہ ماننے کو تیار نہیں ہوتے لفظ کفرو اور شرط دواب کا لغوی اور قرآنی مفہوم شرط دواب بدترین مخلوق یعنی ایسی مخلوق جو انسانی سطح کی زندگی بسر نہ کر رہی ہو ان کی زندگی کا نصب العین بس کھانا پینا سونا اور افزائش نسل کرنا اور مر جانا ہوتا ہے یہ حیوانی سطح زندگی ہوتی ہے کافر اور شرط دواب سے ہم سمجھ لیتے ہیں کہ اس سے مراد غیر مسلم ہیں ہندو ہیں اپنے متعلق تو ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ یہ کہیں ہمارے متعلق تو نہیں کہا جا رہا ہے قرآن کی روح سے انسان کا کسی گھر میں پیدا ہو جانا کفر اور ایمان میں امتیاز پیدا نہیں کرتا ہر بچہ یکساں طور پہ پیدا ہوتا ہے وہ نہ کافر ہوتا ہے اور نہ وہ مومن ہوتا ہے کفر اور ایمان دونوں ایسی چیزیں ہیں جنہیں بعد میں جا کے انسان کو خود اختیار کرنا پڑتا ہے کفرو اور آمنو دونوں فعل ورب کے صیغے ہیں یعنی کفر و ایمان کو اختیار کرنا پڑتا ہے دو قسم کے تصور زندگی میں ایک تصور زندگی یہ ہے کہ زندگی کے تقاضے حیوانی سطح کے تقاضے ہیں اور دوسرا تصور زندگی یہ ہے کہ نہیں کچھ اقدار ہیں ان کے اوپر یقین رکھنا چاہیے مثلا کھانا نہ کھانے سے طبعی موت واقع ہوتی ہے تو ناجائز کھانا کھانے سے بھی انسانی ذات میں اضمحلال پیدا ہوتا ہے جو ایک طرح سے انسانی ذات کی موت ہے اس قسم کا اگر یقین علا وجہ البصیرت دلیل و برہان کی روح سے ہے تو اسے ایمان کہتے ہیں انسانوں میں جو اقدار کو تسلیم کرتے ہیں اور ان زندگی کو صرف حیوانی سطح کی زندگی قرار دیتے ہیں ان کی زندگی میں انسانی صلاحیتیں مجتمع نہیں ہو سکتی ایسے لوگ ہی بدترین مخلوق ہیں حیوانی سطح کی زندگی میں ایمان یا کفر کی ضرورت ہی نہیں ہوتی انسانی سطح کی زندگی میں اقدار پر یقین رکھنا شرط اولین ہے یہ اقدار ہی ہیں جو انسان کو حیوان سے علیحدہ کرتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کو اقدار پر یقین نہیں وہ حیوان ہے دوسری بات یہ ہے کہ یقین اور ایمان علم و بصیرت کی بنیاد پر دلیل و برہان کی بنیاد پر ہو اگر ایمان علم و بصیرت اور دلیل و برہان کی بنیاد پر نہیں ہے تو یہ بھی ایمان نہیں ہے آیت زیر غور میں کہا ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا سورہ 8 آیت نمبر 55 اللہ کے نزدیک بدترین مخلوق وہ ہیں جو ایمان کی بجائے کفر اختیار کرتے ہیں یعنی اقدار خداوندی پر یقین نہیں رکھتے اسی صورت میں پیچھے گزر چکا ہے کہ ان شر الدواب عند اللہ الصم البقم الذین لا يعقلون سورہ 8 آیت نمبر 22 خدا کے نزدیک بدترین مخلوق وہ لوگ ہیں جو بہرے اور گونگے بنے رہتے ہیں اور عقل و فکر سے کام نہیں لیتے تو عقل سے کام نہ لینا تو پھر کفر ہو گیا قرآن کریم کو سمجھنے کا طریقہ محاورہ عرض اور تصریف آیات ہے پہلے تو الفاظ کے ان معانی کو سمجھیے جو نزول قرآن کے وقت ان الفاظ کے لیے جاتے تھے اور دوسری چیز یہ کہ ایک مقام پہ قرآن نے جو بات کہی ہے مختلف مقامات میں اس کا ذکر آیا ہوگا ان سارے مقامات کو ایک جگہ پر جمع کر لیں تو ہر بات واضح ہو جاتی ہے مومن کی تعریف ہمارے سامنے سورہ 25 آیت 72 میں ہے کہ مومن وہ ہیں جو خدا کی آیات کو بھی گونگے بہرے بن کے تسلیم نہیں کرتے دیکھیے کس طرح کفر اور ایمان کی وضاحت ہوتی چلی جاتی ہے شر الدواب کو ایک جگہ کہا کہ وہ جو کفر اختیار کرنے والے ہیں اقدار خداوندی پر یقین نہیں رکھتے سورہ 8 آیت 55 اور دوسری جگہ کہا کہ وہ عقل و فکر سے کام نہیں لیتے سورہ 8 آیت نمبر 22 جو لوگ عقل و فکر اور بصیرت سے کام نہیں لیتے انہیں قرآن کریم نے اہل جہنم کہا ہے سورہ 7 آیت 189 اور انہی کو اولئک کل انعام سورہ 7 189 کہا ہے کہ یہ حیوان ہیں اور مزید کہا کہ اولئک کل انعام بل ہم اضل اولئک ہم الغافلون سورہ 7 آیت 189 یہ حیوانوں سے بھی کہہ گزرے ہیں اس لیے کہ یہ زندگی کی اقدار سے بے خبر ہیں اب بات صاف ہو گئی کہ کفر تو یہ ہے
کہ حیوانی سطح زندگی ہی کو مقصد حیات بنا لینا اور ایمان یہ ہے کہ انسانی سطح کے اوپر اقدار یا ویلیوز کو بھی علم و بصیرت اور دلائل و برہان کی روح سے تسلیم کرنا اگر تسلیم کی بنیاد علم و بصیرت پہ نہیں ہے تو پھر یہ ایمان ہی کفر ہے آیت نمبر 56 الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون جن سے تو کوئی معاہدہ کرتا ہے تو یہ ہر بار اپنے عہد و پیمان کو توڑ ڈالتے ہیں اور نمبر 4 عہد شکنی اور سرکشی کے تباکن نتائج سے بالکل نہیں ڈرتے بدترین مخلوق یعنی حیوانی سطح پر زندگی بسر کرنے والوں کی 4 نشانیاں بتائی گئی ہیں 1 قوانین خداوند سے سرکشی برتتے ہیں سورہ 8 آیت 55 2 جتنا بھی سمجھایا جائے وہ ماننے کو تیار نہیں ہوتے 8/55 3 عہد و پیمان کو توڑ دیتے ہیں 8/56 اور 4 عہد شکنی کے تباہ کن نتائج سے بالکل نہیں ڈرتے 8/56 یہ چاروں خصوصیات حیوانی زندگی کی ہیں حیوانی زندگی میں قوانین کی ضرورت نہیں ہوتی دوسری بات یہ کہ حیوان کو سمجھانا بھینس کے آگے بھینگ بجانے کے مترادف ہے تیسری بات یہ کہ عہد و پیمان کو انسان ہی توڑتا ہے کیونکہ کوئی حیوان معاہدہ نہیں کرتا چوتھی بات یہ کہ جب حیوان کی زندگی میں قانون ہی نہیں تو عہد شکنی کے نتائج سے وہ کیوں ڈرے آیت نمبر 57 فَإِمَّا تَثْقَفَنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ خَلْفَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ پس اگر یہ بدترین لوگ میدان جنگ میں تمہارے سامنے آئیں تو انہیں ایسی سخت سزا دو کہ یہ خود بھی بدحواس ہو کر بھاگ کھڑے ہوں اور جو ان کے پیچھے مقابلہ کی تیاری کر رہے ہیں وہ بھی ان کا حشر دیکھ کر تتر بتر ہو جائیں تاکہ یہ لوگ عبرت پکڑیں اور یاد رکھیں کہ عہد شکنی اور سرکشی کا نتیجہ کیا ہوتا ہے مذہب پرستوں کے ہاں اقدار نہیں ہوتی مذہب تو چند اعتقادات اور چند رسومات کا نام ہے رسومات کو باقاعدگی سے ادا کر لیا جائے تو سمجھ لیا جاتا ہے کہ مذہب کا فریضہ ادا ہو گیا آیت نمبر 58 وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ اور اگر تمہیں کسی قوم کی طرف سے عہد شکنی کا اندیشہ ہو تو تم انہیں اطلاع دے کر پہلے معاہدہ ختم کر دو اور اس طرح دونوں ایک سطح پر آ جاؤ اس لیے کہ قانون خداوندی کی روح سے بد عہدی کو کبھی پسند نہیں کیا جا سکتا علا سوائن کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر قبل از وقت معاہدہ ختم کرنے سے انہیں کوئی نقصان پہنچا ہو تو اس کی تلافی کر کے مساوات کا سلوک کرو آیت نمبر 59 وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ یہ لوگ جو قوانین خداوندی سے انکار اور سرکشی اختیار کرتے ہیں وہ یہ نہ سمجھ لیں کہ خدا کے قانون مکافات کی پہنچ سے آگے نکل جائیں گے وہ اس کے قانون کو کبھی شکست نہیں دے سکتے اور نہ اسے بے بس کر سکتے ہیں اس آیت کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کافر قوانین خداوندی کے علم برداروں پر کبھی سبقت نہیں لے جا سکتے انہیں شکست نہیں دے سکتے آیت نمبر 60 وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. اور ان مخالفین کا مقابلہ کرنے کے لیے جس حد تک ممکن ہو سکے فوج اور بندے ہوئے گھوڑے یعنی امکان بھر سامان حفاظت ہر وقت تیار رکھو تاکہ تم ان کے ذریعے ان لوگوں کو خائف رکھ سکو جو نظام خداوندی کے بھی دشمن ہیں اور تمہارے بھی دشمن ہیں اور انہی جیسے دوسرے دشمنوں کو بھی خائف رکھ سکو جن کا تمہیں ابھی علم نہیں ہوا، اللہ ان کو جانتا ہے. اور نظام خداوندی کے قیام و بقا کے لیے جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے وہ تمہیں پورا پورا واپس مل جائے گا اور اس میں ذرا بھی کمی نہیں کی جائے گی. من قوت و من رباط الخیل، فوج اور بندے ہوئے گھوڑے کہہ کر اس حقیقت کو واضح کر دیا کہ یہ سامان حفاظت زمانے کے تقاضوں اور حالات کے مطابق ہوگا. اگر اس وقت پیادہ فوج اور گھوڑوں کے رسالے کافی تھے تو آج تو مشین گن، ٹینک، ہوائی جہاز اور میزائل کی ضرورت ہوگی. مقصد یہ ہے کہ دشمن کے دل میں دہشت اور خوف پیدا ہو جائے. یہ یاد رہے کہ مملکت کی حفاظت مقصود بذات نہیں ہے، مملکت کی حفاظت سے اصل مقصد دین کی حفاظت کرنا ہے. آیت نمبر 61. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اگر مخالفین صلح کرنے پر آمادہ ہوں تو تم بھی صلح پر آمادہ ہو جاؤ. تم اپنا بھروسہ قانون خداوندی پر رکھو جس کے مطابق تم جنگ اور صلح کرتے ہو. بلا شبہ یہ اس خدا کا قانون ہے جو سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. ظلم کے خاتمہ کے لیے جنگ امت کا مسلمہ فریضہ ہے، یہاں تک کہ جنگ از خود ہتھیار نہ رکھتے. ظلم کے خاتمے کے لیے ایک ایسی قوم کا وجود نہایت ضروری ہے جو دنیا میں ظالم کے ظلم کو روکے اور مظلوم کی حفاظت کے لیے اٹھے. یہ ہے وہ قوم، وہ جماعت، وہ امت جسے امت مسلمہ کہا گیا ہے. یہ جہاد، یہ جنگ، یہ قتال کوئی وقتی چیز نہیں ہے. جب تک دنیا میں ظالم کا وجود ہے اس قسم کا امت کا وجود بھی ناگزیر ہے. جو گروہ دلائل سے ماننے کے لیے تیار نہ ہو اور وہ اپنے ظلم اور استبداد میں قوت کے نشے میں بڑھتا چلا جائے، وہ کمزور و ناتواں لوگوں کی زندگی کو اجیرن کر دے، تو اس جماعت کا کام یہ ہے کہ یہ اٹھ کے بزور ظالم کے بڑھتے ہوئے ہاتھ کو روک دے. یہ ہے وہ مقصد جس کے لیے قرآن نے جنگ کو فرض قرار دیا ہے. جب تک قوت کے زور پر معاملات کے فیصلے کرنے کی ذہنیت رہے گی، ایک ایسی قوم کی موجودگی نہایت ضروری ہے جو ظالم کے ظلم کو روکے اور مظلوم کی حمایت کرے. یہ ہدایات تو جنگ بدر کے سلسلے میں دی گئیں، لیکن قرآن کریم تاریخ کی کتاب نہیں. قرآن تو ایک واقعہ لیتا ہے اور اس کے سلسلے میں ابدی ہدایات دے دیتا ہے جو ہمیشہ کے لیے رہنمائی کا کام دیتی ہیں. قرآن نے بتایا کہ جنگ کا سلسلہ اس وقت تک کے لیے ہے جب جنگ از خود ہتھیار نہ رکھ دے. اس کا مقصد یہ ہے کہ پوری نوع انسانی یا کم از کم اس کی اکثریت اپنے معاملات کے فیصلے اپنے باہمی تنازعات کے تصفیے جذبات کی رو میں بہہ کر ٹکراؤ اور تصادمات کی بجائے عقل و بصیرت کی روح سے کرنے کے قابل ہو جائے. یعنی اس کے اندر ہوئے حیوانی اور درندگی جس پہ یہ عام طور پہ ابھی تک چلا آ رہا ہے ابھر کر علم و بصیرت کی سطح پہ آ جائے. یہ وہ سطح زندگی ہے جہاں جنگ از خود اپنے ہتھیار رکھتے گی. جب تک یہ صورت پیدا نہیں ہوگی، دنیا میں قوت کے زور پر کمزور ناتواں قوموں کے اوپر غلبہ اور استعلاء قائم رکھنے کی کوشش ہوتی رہے گی. عام حالات میں تو جنگ میں ایک فریق ہتھیار رکھتا ہے اور دوسرا فریق جشن مناتا ہے. جب جنگ میں پلڑا باری ہو تو ہلکے مخالف سے کوئی صلح نہیں کرتا جب تک مخالف کی عزت نفس کو اچھی طرح مجروح نہ کر لیا جائے. غالب کی تسکین نہیں ہوتی. خدا مخالفین کی عزت نفس کو بھی مجروح کرنے کی مومنین کو اجازت نہیں دیتا. اس کا منشا ہے کہ اس خیال سے صلح سے باز نہیں رہنا چاہیے کہ اب تو فتح ہونے لگی ہے تو ہم کیوں صلح کریں. اگر صلح کرنے سے فتنہ ختم ہوتا ہے تو یہ بھی تمہاری فتح ہے، کیونکہ تم فتنہ کو ہی ختم کرنا چاہتے تھے اور خدا کی منشا کے عین مطابق. اس لیے دشمن کے صلح جویانہ پیشکش کو
مسترد نہ کرو، کیونکہ مومن کا بھروسہ تو قوانین خداوندی پر ہوتا ہے، لیکن کیا کریں جسے امت مسلمہ کہا جاتا ہے، وہ آج ساری دنیا سے زیادہ مظلوم ہے. آیت نمبر 62. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. اور اے رسول، اگر دشمن صلح کے پردے میں تمہیں دھوکہ دینے کا ارادہ رکھتا ہے تو مت گھبراؤ، تمہارے لیے خدا کا قانون ہی کافی ہے، جس کی اطاعت کے نتیجے میں اس نے اپنی تائید و نصرت عطا فرمائی اور جماعت مومنین کی مدد سے تمہاری مدد کی. وَالَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ، صرف اکیلے اللہ کی مدد کافی نہیں بلکہ ساتھ مومنین کی مدد بھی کہا گیا ہے. دین کو غلبہ قانون خداوندی کے اطاعت کے ذریعے اور جماعت مومنین دونوں کی رفاقت سے ہی ممکن ہوا. نیز دیکھیے سورہ 8 آیت 64. نصرت خداوندی کا مفہوم خدا کی طرف سے رہنمائی کا ملنا ہوتا ہے. عائدہ کا بے نصر ہی، خدا نے تمہیں اپنی نصرت سے تقویت دی. خدا کی سب سے بڑی مدد یہ ہے کہ آپ کو صحیح رہنمائی مل جائے، یہ ہے خدا کی نصرت. رہنمائی کے مطابق تو عمل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور عمل کرنے کے لیے جماعت کی ضرورت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جماعت مومنین کی جان فشانی اور رفاقت کو بیان کرتے ہوئے کہا، وَبِالْمُؤْمِنِينَ، سورہ 8 آیت نمبر 62. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہا گیا ہے، عائدہ کا یعنی تجھے تقویت دی اپنی طرف سے، یہ وحی کی رہنمائی، یہ اصول و اقدار دے کر. آیت نمبر 63. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اور ہم نے جماعت مومنین کے دلوں میں باہمی الفت ڈال دی، یہ وہ گرامایا متاع ہے جو دنیا بھر کی دولت خرچ کرنے سے بھی حاصل نہیں ہو سکتی تھی. یہ صرف قانون خداوندی پر ایمان اور اس کی اطاعت سے ممکن ہوا ہے. خدا کا دلوں میں باہمی الفت ڈالنے والا قانون غلبہ اور تدابیر دونوں اپنے اندر رکھتا ہے. باہمی طور پر دلوں کی ہم آہنگی کا تمام تر دار و مدار فکر قرآنی کا ہی رہین منت ہے. جو جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقویت کا باعث بن رہی تھی، ان کے قلوب خدا کی رہنمائی میں ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے تھے. آیت نمبر 64. یا ایہا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. اے نبی، تیرے لیے خدا کی نصرت اور مومنین جو تیرا اتباع کرتے ہیں کی مدد کافی ہے. وَمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ کے معنی یہ نہیں ہے کہ مومنین میں سے جو تیرا اتباع کریں. اس سے ذہن اس طرف جاتا ہے کہ مومنین میں بھی ایسے لوگ تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہیں کرتے تھے. جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہ کرے، وہ مومنین کی صف میں کیسے شمار ہو سکتا تھا؟ صحیح ترجمہ یہ ہے کہ اور تیرا اتباع کرنے والے مومنین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے لیے اللہ اور تیرا اتباع کرنے والے مومنین کافی ہیں، یعنی اکیلا اللہ کافی نہیں ہے، اللہ اور جماعت مومنین مل کر تیرے لیے کافی ہیں. یہ ہے اہمیت جماعت مومنین کی. عربی زبان میں بعض اوقات تو من کے معنی ہوتے ہیں ان میں سے، اور بعض اوقات من تدوین کے لیے یعنی وضاحت کے لیے آتا ہے. یہاں من وضاحت کے لیے ہے. یاد رکھو اے رسول، تیرے لیے خدا کے اصول اور رہنمائی اور یہ مومنین جن کی ہم وضاحت کیے دیتے ہیں کافی ہیں، اس کے سوا کسی اور چیز کی تمہیں ضرورت نہیں ہے. آیت نمبر 65. یا ایہا النبی حرض المؤمنین علی القتال ان یکن من
منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. اے نبی، جماعت مومنین کو جنگ کے لیے اس انداز سے ابھارو کہ جنگ میں بھی ہوش و حواس اور عقل و فکر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے. تمہارے اس قسم کے تیار کردہ 20 ثابت قدم آدمی مخالفین کے 200 افراد پر غالب آئیں گے، اور اگر تمہارے 100 ایسے جانباز ہوں گے تو وہ مخالفین کے 1000 پر غالب رہیں گے. ایسا اس وجہ سے ہوگا کہ تمہارے مخالفین عقل و فکر کے بغیر میدان جنگ میں آتے ہیں. بصیرت سے محروم شخص اپنے نقطۂ نظر سے متعلق حق کو دلائل نہیں رکھا کرتا، اس لیے اس میں وہ استقامت و ثبات نہیں ہوتی جو فتح کے لیے ضروری ہوا کرتی ہے. لفظ حرز کا مفہوم یا ایوہ النبی حرز المومنین علی القتال، سورہ 8 آیت نمبر 65. یہاں ایک لفظ حرز آیا ہے، عام طور پہ اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ اے نبی، مومنوں کو جنگ کے لیے اکساتا رہ، ترغیب دیتا رہ. یہ اکسانے والی بات ذہنوں کے اندر کچھ صحیح تصور نہیں پیدا کرتی. حرز لفظ کے یہ معنی نہیں ہے. حرز کے معنی ہوتے ہیں جماعت میں جنگ کے سلسلے میں جس قدر کمزوریاں ہیں، تو اپنی تعلیم و تربیت سے ان کی یہ کمزوریاں دور کرتا چلا جا. یہ ہے حرز کے معنی کہ کسی کی کمی کو رفع کرنا ہے. نوجوان جب فوج میں ریکروٹ ہوتے ہیں تو وہ حرز کی حالت میں ہوتے ہیں. انہیں کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ میدان جنگ میں جا کر کیا کرنا ہے. انہیں اس مقصد کے لیے ٹریننگ دی جاتی ہے اور پھر کورس پہ کورس کرائے جاتے ہیں تاکہ میدانی جنگ میں جانے سے متعلق ان میں جو کمیاں ہیں، جو کمزوریاں ہیں، وہ دور ہو جائیں اور ان میں پرفیکشن آ جائے. یہ سارا مفہوم ایک لفظ حرز میں آ جاتا ہے. نبی صرف واعظ کرنے نہیں آتے تھے، جنگ کرنے کے لیے مسلمانوں کے اندر کمیوں کو دور کرنا بھی ان کا فریضہ ہوا کرتا تھا. اس طرح تیار کردہ سپاہیوں کے غلبہ کی وہ حالت ہو جائے گی جو سورت کے متن میں بیان ہوا ہے، بشرطے کہ جماعت میں اللہ فابینہ قلوبہم ہو، دوسرا یہ کہ جماعت صابرون ہو یعنی ثابت قدم ہو، اور تیسری بات یہ کہ جماعت سربراہ کے پیچھے پیچھے چلنے والی ہو. آیت نمبر 66. الآن خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا فَإِن يَكُن مِّنكُم 100 صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا 200 وَإِن يَكُن مِّنكُم 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ واللہ مع الصابرین. اب اللہ نے تمہاری ذمہ داری ہلکی کر دی اور اس نے جان لیا کہ تم میں کچھ کمزوری ہے، تو تمہارے 100 ثابت قدم افراد مخالفین کے 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر تمہارے 1000 ہوں گے تو قانون خداوندی کے مطابق وہ 2000 پر بھاری ہوں گے. یہ اس لیے ہوگا کہ قانون خداوندی کی تائید و نصرت ثبات اور استقامت سے کام لینے والوں کے ساتھ ہوتی ہے. بِإذن اللہ کے معنی ہے خدا کا قانون. جنگ میں غلبے کے لیے چند شرائط. میدان جنگ میں اترتے وقت غیر قرآنی لوگ ہوش و حواس اور عقل و فکر سے کام لینے کی بجائے نرے جذبات سے مغلوب ہوتے ہیں، جبکہ مومنین جذبات سے مغلوب ہونے کی بجائے فریضہ خداوندی کے سرانجام دینے کے جذبے سے سرشار ہوتے ہیں. اس قسم کے رویے میں ہوش و حواس اور عقل و فکر قائم رہتے ہیں جو اطاعت قوانین خداوندی یا فریضہ خداوندی کی ادائیگی کے لیے لازمی ہے. خدا کی نصرت کے لیے ضروری ہے کہ حزب اللہ قوانین خداوندی کی اطاعت کے ساتھ ثبات و استقامت کا بھی مظاہرہ کرے. چنانچہ کامیابی کے لیے عناصر ضروری ہیں. نمبر 1، قوانین خداوندی پر محکم یقین اور ان کی اطاعت سے نصرت خداوندی حاصل ہوگی. اس کے ساتھ ہی حالات کے مطابق سامان حرب و ضرب اور حفاظتی تدابیر. نمبر 2،
جماعت کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے الفت و محبت کا رشتہ قلب و نگاہ میں ہم آہنگی و یکرنگی اور امیر کا اتباع نمبر تین تصادمات و مشکلات کا نہایت استقامت کے ساتھ مقابلہ ایسا کہ پاؤں میں لرزش تک نہ آنے پائے ایسی خصوصیات کے حامل افراد اپنے 10 گنا دشمن پر غلبہ حاصل کر لیں گے بشرطے کے سامان حرب و ضرب برابر ہو اگر مدرجہ بالا خصوصیات تو ہیں لیکن سامان حرب و ضرب مومنین کے پاس کم ہے تو ایسی صورت میں جماعت مومنین مخالفین کی دگنی تعداد پر غلبہ حاصل کر لے گی آیت نمبر 67 ما كان لنبي ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض تريدون عرض الدنيا والله يريد الاخره والله عزيز حكيم جنگ کا جذبہ محرکہ بدلنے کے بعد نظام خداوندی کے غلبہ کے پیش نظر کسی نبی کے لیے یہ جائز نہیں کہ فدیہ کی خاطر قیدی بنانے کی طرف توجہ دے اس کو تو جنگ میں خون ریزی کرنا چاہیے تھی تاکہ مخالفین بے دست و پا ہو کر رہ جائیں یہ جو تم دنیا کے سر و سامان کے طالب بنے ہو اچھا نہیں کیا قانون خداوندی کی نگاہ تو انسانوں کے مستقبل کی زندگی پر ہے یاد رکھو قانون خداوندی جس کی نگاہ مستقبل پر ہے وہ غلبہ اور حکمت دونوں کو اپنے دامن میں رکھتا ہے مکمل غلبہ سے پہلے قیدی بنانے کو منع کر دیا گیا حتی یسخنا فی الارض سورہ 8 آیت نمبر 67 یہاں تک کہ میدان جنگ میں خون ریزی برپا کر دے جنگ کے لیے جذبہ محرکہ پہلے لوٹ کے مال کا حصول تھا اس کو منع فرما دیا گیا تھا فدیہ کے حصول کے لیے قیدی بنانے کو اس وقت تک کے لیے منع فرما دیا جب تک قانون خداوندی کو متحاربہ زمین پر غلبہ و اقتدار حاصل نہ ہو جائے اگر زمین پر غلبہ حاصل ہو جائے تو پھر قیدی بھی بنائے جا سکتے ہیں جنگ بدر میں مسلمانوں کا غلبہ واضح طور پر نہیں ہوا تھا اسی لیے تو مخالفین بار بار جنگ کے لیے آتے رہے جب سرزمین متحاربہ پر مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہوا تو فتنہ بھی رفع ہو گیا اگر جنگ بدر میں دشمن کا پیچھا کر کے اچھی طرح خون ریزی کر دی جاتی تو دشمن کو دوبارہ مدینہ پر حملہ آور ہونے کی ہمت نہ ہوتی اب جب بھی مسلمان نظام خداوندی کے قیام اور اس کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہوں گے تو قیدی بنانا اس وقت تک لیے ممنوع ہوگا جب تک کہ نظام خداوندی کو غلبہ حاصل نہ ہو جائے دو ہی صورت ہوں گی ایک یا تو مخالفین کو لڑتے ہوئے قتل ہونا پڑے گا دو یا دشمن اگر بھاگ سکتا ہے تو بھاگ کھڑا ہو لیکن بھاگنے کی صورت میں بھی اس کا پیچھا کیا جائے گا ہاتھ آ گیا تو قتل ہوگا اور ہاتھ نہ آ سکا تو بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائے گا بچنے کی بس یہی ایک صورت ہے جب تک غلبہ حاصل نہ ہو جائے قیدی نہیں بنائے جائیں گے غلبہ کی صورت میں بھی قیدیوں کو غلام یا لونڈی نہیں بنایا جائے گا انہیں یا تو فدیہ لے کر یا اپنی قیدیوں کے تبادلے میں آزاد کرنا ہوگا اور اگر تبادلہ کے لیے کوئی اپنا قیدی بھی نہیں ہے اور وہ فدیہ کی رقم بھی نہیں دے سکتے تو احسانن قیدیوں کو چھوڑنا ہوگا آیت نمبر 68 لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم اگر قانون خداوندی میں اس قسم کی غلط روش سے درگزر کر دینے کی گنجائش پہلے سے موجود نہ ہوتی تو جو کچھ تم نے کیا ہے قیدی بنائے اس پر تمہاری سخت گرفت ہو جاتی آیت نمبر 69 فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ بس اب جو مال غنیمت تم نے فتح کے بعد حاصل کیا ہے اسے حلال و طیب سمجھ کر کھاؤ اور برتو لیکن اس باب میں بھی ہمیشہ قوانین خداوندی کو مد نظر رکھو بے شک حفاظت و مرحمت کا سامان قوانین خداوندی کی روح سے ہی ملتا ہے جنگ میں ہاتھ آئے مال کی تقسیم سورہ 8 آیت 41 میں آ چکی ہے آیت نمبر 70
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. اے رسول، ان قیدیوں سے جو تمہاری گرفت میں آ چکے ہیں کہہ دو کہ اگر نظام خداوندی نے دیکھا کہ تمہارے دل میں خیر سگالی کے جذبات موجود ہیں جو تم سے آئندہ ظاہر ہوں گے، تو جو کچھ تم سے لیا گیا ہے اس کو اس سے بہتر انداز میں واپس کر دیا جائے گا اور تمہاری ہر طرح سے حفاظت کی جائے گی، اور اللہ کے قانون میں حفاظت و مرحمت کا سامان موجود ہے. مسلمانوں نے قیدیوں کے ساتھ مسلمانوں جیسا سلوک کیا. اس کا اثر یہ ہوا کہ بدر کی جنگ کے قیدی جب واپس گئے تو انہی میں سے بیشتر مسلمان ہو کے واپس مدینے میں آ گئے تھے. آیت نمبر 71. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. لیکن اگر یہ تم سے عہد شکنی اور خیانت کریں گے تو اس سے پہلے بھی یہ نظام خداوندی سے خیانت کر کے اپنا حشر دیکھ چکے ہیں کہ خدا نے کس طرح جماعت مومنین کو ان پر غلبہ عطا کر دیا، اور اللہ جانتا ہے کہ مخالفین کی نیت کیا ہے، اور یہ بھی کہ ان کی تخریبی کاروائیوں کی مدافعت کے لیے حکمت کیا اختیار کرنی چاہیے. آیت نمبر 72. ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك بعضهم اولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. جو لوگ قوانین خداوندی کی صداقت پر ایمان لائے اور نظام خداوندی کی خاطر تمام تر ترجیحات کو تیاغ دیا، یہاں تک کہ گھر بار تک چھوڑ کر یہاں مدینہ میں ہجرت کر کے آگئے اور نظام خداوندی کے قیام و بقا کی خاطر جان و مال تک بھی قربان کر دینے سے دریغ نہیں کیا، اور دوسری طرف وہ لوگ انصار ہیں جنہوں نے سب کو چھوڑ کر آنے والوں کو ٹھکانہ دیا اور ان کی ہر طرح سے مدد کی، تو یہی لوگ باہم دگر ایک دوسرے کے دوست اور رفیق ہیں. رہے وہ لوگ جو قوانین خداوندی پر ایمان لا کر جماعت مومنین میں شامل تو ہو گئے ہیں لیکن انہوں نے عذر نہ ہونے کے باوجود ہجرت نہیں کی، تو ان کی مدد کرنے کی تم پر کوئی ذمہ داری نہیں جب تک وہ ہجرت کر کے تمہارے ساتھ نہ آ ملے، البتہ اگر ان میں سے وہ جو بحالت مجبوری وہاں گھر چکے ہوں. سورہ 4 آیت 75. اور وہ دین کے معاملہ میں تم سے کوئی مدد مانگے تو تم پر ان کی مدد واجب ہے، بشرطے کہ یہ مدد کسی ایسی قوم کے خلاف نہ ہو جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہو چکا ہو، اور اللہ کا قانون تمہارے تمام اعمال کو دیکھتا ہے. جنگ بدر کے بعد ایک نئی امت کی تشکیل اور اس کی خصوصیات. یہ لوگ جو مکے کی 13 سالہ زندگی کی مصیبتیں جھیلنے کے بعد اپنا سب کچھ وہاں چھوڑ کے خدا کے کلمہ کو بلند کرنے کے لیے مدینے میں آ گئے، پھر اس کے بعد مسلسل صحیح و کاوش سے جدوجہد سے بلکہ میدان جنگ میں آ کر سر بکف میدان جنگ میں آ کے انہوں نے اپنے ایمان کی شہادتیں دی، اور یہ مدینے والے کہ جنہوں نے اس طرح سے بے سر و سامان آنے والوں کو پناہ دی ان کے لیے سہارے بہم پہنچائے. اب یہ دنیا کی ساری نسبتیں قومیت کی نسلوں کی
خون کے رشتے یہ سارے کٹ گئے اور یہ ایک دوسرے کے بھائی اور دوست بن گئے۔ مقصد کی وحدت کی بنا پر یہ ایک نئی امت کی تشکیل ہو رہی ہے۔ ہجرت کرنے والے خدا کے کلمۃ اللہ کو بلند کرنے کے لیے یہاں آئے مدینہ کے انصار نے بھی ان کی مدد کی، پھر یہ دونوں ملے اور میدان جنگ تک چلے گئے۔ یہ ہیں جو اب ایک دوسرے کے دوست اور بھائی بنے ہیں۔ ہجرت صرف وطن کے چھوڑنے کا کام نہیں ہے، قوانین خداوندی کے مقابلے میں ہر قسم کی کشش و جاذبیت کو چھوڑ دینا بھی ہجرت ہے۔ آیت نمبر 73۔ والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد كبير۔ وہ لوگ جو نظام خداوندی کی مخالفت کرتے ہیں یہ ایک دوسرے کے دوست و مددگار ہیں، لہذا اگر تم وہ کچھ نہ کرو گے جس کا تمہیں حکم دیا گیا ہے، یعنی ان کا مقابلہ، تو ملک میں بڑا فتنہ برپا ہو جائے گا اور بڑی خرابی پیدا ہو جائے گی۔ آیت نمبر 74۔ والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم۔ پھر سن لو، جو لوگ نظام خداوندی کی صداقت پر ایمان لائے، پھر اس کی خاطر سب کچھ حتیٰ کہ وطن تک کو بھی چھوڑ دیا، اور پھر نظام کے قیام و بقا کی خاطر مسلسل جدوجہد کرتے رہے، اور وہ لوگ جنہوں نے مہاجرین کو ٹھکانہ دیا اور ان کی ہر طرح سے مدد کی، تو یہ ہیں وہ لوگ جو واقعی پکے اور سچے مومن کہلانے کے مستحق ہیں۔ ان کے لیے سامان حفاظت اور نشو و نما کے لیے رزق باشرف کی فراوانیاں ہیں۔ قوانین خداوندی کی اطاعت انسان کے اندر کا تقاضا بن جائے تو پھر شیطان حملہ آور نہیں ہوا کرتا۔ خدا نے جب مومنین حق کا سرٹیفکیٹ مومنین کو عطا کیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مومنین سے آئندہ غلط روش پر چلنے کی صلاحیت سلب کر لی گئی تھی۔ یہ انسان کے اختیار و ارادہ کے خلاف ہے کہ خدا ایسا کرے۔ خدا کا سرٹیفکیٹ مومنین کی اس وقت کی دل کی حالت کو مد نظر رکھ کر دیا گیا تھا۔ آئندہ کے لیے مومنین کو پورا پورا اختیار تھا کہ وہ اپنے لیے صحیح یا غلط راستہ جو بھی چاہیں اختیار کر لیں، لیکن جو جماعت قوانین خداوندی کی اطاعت کو خود اپنی مرضی سے اپنے اندر کا تقاضا بنا چکی ہو تو وہ دراصل خارج کے احکامات کی پیروی نہیں کر رہی ہوتی، بلکہ وہ تو قوانین کی اطاعت کرتے ہوئے خود اپنے اندر کے تقاضوں کو پورا کر رہی ہوتی ہے۔ ایسی حالت بلند شعور کے حامل افراد کی ہوتی ہے، اور بلند شعور کے حامل افراد کا شیطان مسلمان ہو جایا کرتا ہے کیونکہ ان پر اس کا زور نہیں چلا کرتا۔ ایسے لوگوں کے مفاد خویش جذبات اور سرکش و بے باک جذبات انسان کے اندر رچی بسی اطاعت کے تابع ہو جایا کرتے ہیں۔ اس لیے ہم پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جماعت مومنین جن کو یہ سرٹیفکیٹ عطا کیا گیا تھا، وہ اپنی بقایا دنیاوی زندگی میں مومنین حق کا ہی رہے تھے۔ وہ تمام صحابہ اکرام جنہوں نے ہجرت کی اور جنہوں نے ان کو پناہ دی، یہ سب کے سب مومن حق کا تھے۔ آیت نمبر 75۔ والذین آمنوا من بعد وہاجروا وجاہدوا معکم فاولائک منکم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ۔ جو لوگ بعد میں ایمان لائیں اور ہجرت کر کے نظام خداوندی کے ساتھ آ ملیں اور تمہارے ساتھ مل کر نظام کے قیام و بقا کے لیے جدوجہد کریں، تو یہ لوگ ابھی تم ہی میں سے ہیں۔ اور جہاں تک قانون وراثت وغیرہ کا تعلق ہے، آپس کے رشتہ دار ایک دوسرے کے لیے زیادہ قریب ہیں۔ یہ فیصلہ اس خدا کا ہے جو سب کچھ جانتا ہے۔ معاشرے کے اندر اپنے رشتہ داروں سے تعلقات اور ان کے کچھ حقوق ہوتے ہیں،
وہ تو اپنے مقام پہ رہیں گے. قرآن نے بتایا ہے کہ وراثت میں ترکے میں جو حقوق ہیں وہ ٹھیک ہے. یہ تمدنی زندگی سے متعلق چیزیں ہیں, یہ اپنے مقام پہ رہیں گی. لیکن جہاں تک باہمی قلبی تعلق کا سوال ہے, مومن ہونے کا سوال ہے, مومن حقہ ہونے کا سوال ہے, ایک دوسرے کے ساتھ تمہارا قلوب کے اندر ایک دوسرے کی الفت کا جو سوال ہے, اس سے یہ ایک نئی امت تشکیل ہوئی ہے. ان کی خصوصیات بتائیں کہ وہ مومن حقہ تھے, روحما بینہم تھے, ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت و الفت تھی. یہ خدا کی شہادتیں ہیں. اس لیے جو روایات ان خصوصیات کے خلاف جائیں گی, ہم ان کو ماننے کے مکلف نہیں ہیں. محمد اکبر دکشت, بھاردواج. یہاں سورۃ الانفال اختتام پذیر ہوئی. خدا حافظ.